रिपोर्टेड इन्फ्लेशन है वो तो थोड़ी कम हुई है, बिल्कुल हुई है। आगे को जो सिचुएशन है उसमें अनक्लियर है कितनी कम हुई है। दुनिया में तरक्की होती है जब लोकल इन्वेस्टमेंट बढ़े, फॉरेन इन्वेस्टमेंट से कुछ नहीं होता। इन्वेस्टमेंट मुझे दिखा दें तो मैं मान जाऊंगा हो रही है, इन्वेस्टमेंट कोई नहीं हो रही। दूसरों के पीछे बाहर भाग रहे हैं कि वो इन्वेस्ट करें। हुकूमत ट्रस्ट बनाना नहीं चाहती, हुकूमत डंडे से काम करना चाहती है। कामयाबियों का सफर जारी है। हुकूमत ने शरह सूद में 1% कमी कर दी है, जिसके बाद इंटरेस्ट रेट 13 से कम होकर 12% पर आ गया है। साथ ही हुकूमत ने ये भी दावा कर रही है कि रवां माली साल के पहले 6 माह में तरसीलात ज़र में 32% इजाफा हो गया है। महंगाई में मुसलसल नीचे आ रही है और इसी माह में महंगाई की शरह 38% से कम होकर 4% पर आ गई है और अब रवां माह में दहाई की कम तरीन सतह 3% से नीचे आ जाएगी। इसके साथ साथ आलमी बैंक ने पाकिस्तान मईशत में बेहतरी की पेशगोई करते हुए इम्कान जाहिर किया है कि पाकिस्तान 2035 तक $1 ट्रिलियन की मईशत बन सकता है। दूसरी जानिब महंगाई से मुतालिक गैलप पाकिस्तान ने एक नया सर्वे जारी किया है, जिसमें 64% पाकिस्तानियों ने हुकूमत के दावों पर शुकूक व शुबहात का इजहार किया है और उन्हें मानने से इनकार किया है, जबकि 22% पाकिस्तानी हुकूमती बयानात से मुतमईन दिखाई देते हैं। सर्वे के मुताबिक 69% खातीन जबकि 60% मर्दों ने महंगाई कम होने के दावों को मानने से इनकार किया है। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन किया माहिर मईशत नदीम उल हक साहब ने। नदीम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि कितनी मौशी सरगर्मियों में तेज़ी आएगी शरह सूद में कमी से, और ज़रा हमारी नाजरीन को ये बता दें कि कौन से ऐसे मौशी अवामिल होते हैं जिसके बायस शरह सूद में कमी की जाती है। देखिए, ये शरह सूद की जो कमी जो है या इंटरेस्ट रेट की कमी, वो तो सिर्फ इन्फ्लेशन की वजह से आती है कि इन्फ्लेशन लग रहा है कि कम हो रही है। और इन्फ्लेशन इन्फ्लेशन जो है, जो रिपोर्टेड इन्फ्लेशन है वो तो थोड़ी कम हुई है, बिल्कुल हुई है। और आगे को जो सिचुएशन है उसमें अनक्लियर है कितनी कम हुई है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने भी कहा है कि अभी क्लियर नहीं कि कितनी इन्फ्लेशन कम हुई है, क्योंकि इन्फ्लेशन कम होने के ये मतलब वक्ती तौर पे हो जाए। मॉनेटरी पॉलिसी तो ये देखती है कि आगे को इन्फ्लेशन मुसलसल कितनी कम होगी। हुकूमत को अपने लिए तसलसल चाहिए, इकोनॉमिक्स की तसलसल नहीं चाहिए। ये बड़ी अजीब बात है। तो यस, ये इन्फ्लेशन थोड़ी कम हुई है, इंटरेस्ट रेट कम हुआ, उन्होंने 12 किया, बड़ा अच्छा किया। उन्होंने ज़रा कंजर्वेटिवली इंटरेस्ट रेट कम किया, पूरा कम नहीं किया। बाकी ये है कि इन्वेस्टमेंट तो आपकी बढ़ी कोई नहीं। असल चीज़ जो देखने वाली है, जो आप लोग मीडिया वालों को बार बार बताता हूँ, एक चीज़ देखिए, इन्वेस्टमेंट कितनी बढ़ी है। इन्वेस्टमेंट कोई नहीं बढ़ी क्योंकि लोग अभी भी डरे बैठे हैं। टैक्स रेट बहुत हाई है, रेगुलेशन बहुत हाई है। हुकूमत सिर्फ फॉरेनर्स को जाती है और कहती है कि हमें इन्वेस्ट करो, लोकल्स को कहती तुम इन्वेस्ट बिल्कुल मत करो, तुम करोगे तो हम तुम्हें जूते मारेंगे, बिकॉज तुम बड़े गंदे लोग हो। लोकल्स को हमेशा हम बुरा समझते हैं। लोकल्स को टैक्स वाले भी डंडे मारते हैं, लोकल्स की बिजली छीन लेते हैं, गैस छीन लेते हैं। दुनिया में तरक्की होती है जब लोकल इन्वेस्टमेंट बढ़े, बिल्कुल ठीक। फॉरेन इन्वेस्टमेंट से कुछ नहीं होता, बिल्कुल ठीक। पर लोकल इन्वेस्टमेंट। नदीम साहब, हमें इस हवाले से भी आगाह कीजिएगा, अपनी एक्सपर्ट राय दीजिएगा कि शरह सूद कम होने से मुल्की मईशत में कितनी बेहतरी आएगी। देखिए जी, अगेन बेहतरी का मतलब क्या है? मेरे लिए बेहतरी का मतलब बड़ा सिंपल है, इन्वेस्टमेंट हो रही है कि नहीं हो रही। तो इन्वेस्टमेंट तो हो नहीं रही। इन्वेस्टमेंट का सिर्फ ताल्लुक होता है, बाकी मुझे नहीं पता बेहतरी आप क्या समझते हैं बेहतरी है। हाँ, ये जरूर है पाकिस्तानियों के, ये हम लोगों को एक आदत पड़ गई कि शायद को बाहर से पैसे दे देगा, हम खा के चुप करके वापस नहीं करेंगे। ये तो बचपन में ये बेवकूफ़ी है। हम इन्वेस्ट कितना कर रहे हैं, हम काम कितना कर रहे हैं, वो असल तरक्की होती है, वो असल बेहतरी होती है। तो इन्वेस्टमेंट मुझे दिखा दें तो मैं मान जाऊंगा हो रही है। इन्वेस्टमेंट कोई नहीं हो रही, नए प्रोजेक्ट्स कोई नहीं लग रहे, हम भाग रहे हैं, दूसरों के पीछे बाहर भाग रहे हैं कि वो इन्वेस्ट करें। वो तब इन्वेस्ट करेंगे जब हम लोग इन्वेस्ट करेंगे। हमें तो करने नहीं देती हुकूमत। हम मैं तो कर नहीं सकता, बट जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं वो बेचारे तो रो रहे हैं कि जी हमारे पर टैक्स लगाया हुआ है, बिजली की मुसीबत डाली हुई है, कभी गैस छीन रहे हैं, कभी बिजली, कभी ये कर रहे हैं, कभी वो कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, आपके नजदीक, आपकी आप एक्सपर्ट हैं चूंकि, तो आपके नजदीक फिर वे आउट क्या है? किस तरह से बिजनेस फ्रेंडली माहौल जो है वो आप बना सकते हैं कि बाहर वालों को तो छोड़े, कम से कम लोकल जो इन्वेस्टर है आप उनको तो फैसिलिटेट करें, वो तो अपना पैसा निकाल के लगा सकें कारोबार में? तो इसके ऊपर बहुत किताबें लिखी हुई हैं, अगर आई होप आप मुझे गूगल भी कर लें तो आपको मिल जाएंगी बहुत सारी चीजें। होम प्लान भी बनाया हुआ है, ग्रोथ प्लान, 1000 चीजें लिखी हुई हैं। पर हुकूमत कहती नहीं जी हमने लोकल बंदे की बात नहीं सुननी, वो बाहर के कंसल्टेंट की बात सुनते हैं, बाहर के कंसल्टेंट लेके आते हैं। इसमें जो सबसे
آسان تو کوئی چیز نہیں، آسان دنیا میں کوئی چیز نہیں ہوتی، ہر چیز مشکل ہوتی ہے. یہ ہے کہ ان کو حکومت کو جو رائٹ سائزنگ پچھلے 50 سال سے بات کریں، اب کر بھی تو دے نا جی. تو یہ رائٹ سائزنگ کا مطلب ہے کہ ایک دم جیسے ملئی نے ارجنٹینا میں ایک پروگرام کرے نا، ملئی پہ ارجنٹینا پہ، ہمارے لوگوں کو پتا ہے دنیا میں کیا ہوتا ہے. جی. اس نے آتے ساتھ اس نے بورڈ پہ لگائی منسٹری، اس نے کہا گئی، ایک اور منسٹری لگائی گئی، ایک اور منسٹری لگائی، اس نے 50 منسٹری ایک دن میں بند کر دی. اس نے جناب سارا آدھے سرکاری افسر فائر کر دیے. ٹھیک ہے، یہاں یہی ہونا پڑے گا. عیاشی ہو رہی ہے. نمبر 2، سرکاری گھر گاڑی کا چکر ختم کریں. یہ قدیم زمانے کی باتیں، یہ ہڈن خرچے ہیں جو ختم ہو. نمبر 4، یہ جو بیوروکریٹ کا نظام ہے کہ اٹیسٹیشن کراؤ تو یہ کراؤ تو وہ کراؤ تو وہ کراؤ، 1000 چیزیں کرنی پڑتی ہے. ایفیڈیوٹ لو تو NOC لو، پھر اتنی موٹی موٹی پیپر کی فائلیں بناؤ، پھر سرکاری دفتروں کے باہر بیٹھو، پھر سرکاری افسر کے پاس جب بھی وہ چھاپا مار دے گا پیسے لے لے گا. یہ کام ختم ہونا پڑے گا. بزنس کا کام ہوتا ہے کہ وہ اپنا کام کریں، سرکاری افسروں سے باتیں نہ کریں، اور سرکاری افسروں کا کام ہوتا ہے وہ کسی کے پاس جا کے تنگ نہ کریں. بالکل ٹھیک. تو یہ اگر ہم نے دوسری چیز یہ اکانومی کھولے، یہ جو ہے نا ٹیرفس لگا کے آپ گندی گندی گاڑیاں لیں گے، آپ گندے گندے فون لیں گے، سب یہ چھوڑے، باہر کی طرف دیکھیں. وہ جب آپ ٹیرفس لوور کریں گے، جب آپ اوپن اکانومی کریں گے، اس وقت ٹریڈ ہوتی ہے. پوری دنیا نے یہ سیکھ لیا. بہت ایکسپیرینس پڑا ہے، میں کوئی اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا، بہت ایکسپیرینس پڑا ہے، پر ہم وہ سیکھنا نہیں چاہتے. اور نمبر 3، یہ جو لا کا نظام ہے، جہاں سب لوگ سارا وقت کورٹس کے پیچھے پھرتے رہتے ہیں، اخباروں ٹی وی پہ کورٹس کی خبریں آتی رہتی ہیں. ہم نے تو کبھی کورٹ کی خبریں نہیں سنی باہر. یہ ختم کریں بھائی، نظام مارکیٹ کا بنائیں. اور نمبر 5، یہ جو پرائسز خود فکس کرتے ہیں، کبھی DC ریٹ تو کبھی یہ تو کبھی وہ. سوویت یونین نے پرائسز ختم کر دی تھی سیٹ کرنی. ہمیں بھی سب کچھ بجلی کا نظام مارکیٹ پہ چلنے دیں بھائی، گیس کا نظام مارکیٹ پہ چلنے دیں، ایگریکلچر کا نظام مارکیٹ پہ دیں. یہ چیزیں اگر کریں گے تو شاید 5 سال کے بعد انویسٹمنٹ شروع ہوگی. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ ہمیں انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. کہیں نہ کہیں ہمیں لوکل بزنس مین کو سپورٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے، تاکہ ہم اپنی معیشت پر غور و فکر کرتے ہوئے اس کو کامیابی تک لے کر جا سکے. لیکن حکومت کا دعویٰ ہے کہ مہنگائی بڑھنے کی شرح 38% سے کم ہو کر 4% تک آ گئی ہے، مگر 64% عوام نے حکومتی دعووں کو ماننے سے انکار کر دیا. ظاہری بات ہے جو ان کو نظر آتا ہے وہ بالکل اپوزٹ ہے. عوام حکومتی دعووں کو ماننے سے انکار کیوں کر رہی ہے، جبکہ فیکٹس اینڈ فگرز بھی حکومت دے رہی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیے جی، ٹرسٹ اس ملک میں بالکل ختم ہو چکا ہے، اینڈ رائٹلی سو. حکومت ٹرسٹ بنانا نہیں چاہتی، حکومت ڈنڈے سے کام کرنا چاہتی ہے. ٹرسٹ بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. اس پہ فوکوی ہم نے میرے خیال کو 25 سال پہلے کتاب لکھی تھی. ٹرسٹ بہت ضروری چیز ہوتی ہے جی. ٹرسٹ اب ہم اتنے دعوے کرتے ہیں اسلام کے، یہ وہ ہمارے میں ٹرسٹ کوئی نہیں. حکومت کی کوشش ڈنڈے سے کام چلانا، اور حکومت کوشش کرتی ہے جیسے کہ ٹیکس آج بدل دیا، کل بدل دیا، آپ کے گھر کے اندر گھس گئے، ٹیکا لگا دیا، انٹرنیٹ بند کر دیا. یہ سب چیزیں ٹرسٹ. آپ یہ ٹیکس کی بات کریں، محصولات کی بات کر رہے ہیں، تو پھر FBR کا بھی تذکرہ کر لیتے ہیں. FBR نے پہلے 7 ماہ میں 440 ارب روپے تقریباً ٹیکس شارٹ فال کا خدشہ ظاہر کیا ہے. FBR ہر بار ٹیکس ہدف پورا کرنے میں ناکام کیوں ہے؟ اور پھر دوسری جانب بزد بھی ہیں، یہ دلیل بھی دے رہے ہیں کہ جناب ہم نے گاڑیاں جو ہے وہ مہنگی خریدنی ہیں، ہمارے افسران کو فیلڈ میں جانا ہوتا ہے، جو کہ بڑا ضروری ہے ان کے پاس اپنی گاڑی. دیکھیے جی، یہ تو اول تو بات ہی غلط ہے کہ افسران کو فیلڈ میں جانا ہوتا ہے. اور اگر جانا ہوتا ہے تو 4 گاڑی نہیں چاہیے، ایک آدھی گاڑی کافی ہے. جائیں آرام سے، کٹھے مل کے جائیں، ضروری نہیں کہ 10-15 بندے. برطانیہ کی حکومت میں جب میں نے دیکھا تھا، مجھے یاد ہے ایک میرا دوست سیکرٹری ہوتا تھا، اس کے پاس کوئی گاڑی نہیں تھی، وہ ٹیوب پہ جاتا تھا اپنا وہاں دفتر. اور اس سے میں نے جب گاڑیوں کا اس سے پوچھا، اس نے کہا بھائی کبھی کبھی ہم ایئرپورٹ جانے کے لیے گاڑی مل جاتی ہے، وہ ہمیں چھوڑ دیتی ہے وہاں، اور اس میں بھی ایک بندہ ایک گاڑی میں نہیں جا سکتا، 2-3 بندے 4 بیٹھ کے جاتے ہیں. یہ کوئی نظام کی بات ہوتی ہے. جو گاڑی ہے نا، ان کو تو گاڑی چاہیے، گھر ایک بیوی کو بھی چاہیے، تو ایک بیٹے کو بھی چاہیے، تو ایک سن ان لا کو بھی چاہیے، پھر ایک فادر ان لا کو بھی چاہیے. یہاں تو 5-5 6-6 گاڑیاں ہوتی ہیں، ایک گاڑی تو نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، آپ سرکاری افسروں، اکثر لوگوں کو جاتا ہوں واک کر کے دیکھنے، سرکاری افسروں کے گھر باہر 3-4 نمبر گرین نمبر پلیٹ کی گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں. اسلام آباد میں ایک 5 کلومیٹر کے راستے میں نے گنا تھا 16 گرین نمبر پلیٹ کی گاڑیاں. اور مجھے بتائیں سیٹرڈے والے دن گرین نمبر پلیٹ کی گاڑیاں کیوں پھر رہی ہیں پھر بھائی؟ صحیح ٹھیک ہے نا. پھر مجھے بتائیے، ہم نے حساب لگایا کہ اسلام آباد میں صرف یہ جو سرکاری گھر ہے آپ کے سامنے ہے، کوئی کسی کو چھپے تو نہیں، کوسار مارکیٹ ہے، میلڈی مارکیٹ کے ساتھ ہیں،
میلڈی مارکیٹ کے سامنے ہے. یہ جو گھر ہیں ان کا ہم نے حساب لگایا، اگر ان کو ٹھیک طرح سے آپ ٹھیک طرح سے ڈیولپ کرنے دیں تو اس میں $55 بلین کا فائدہ ہوتا ہے. لاہور میں اتنے شہر میں آپ کے پاس سرکاری گھر اتنے زیادہ ہے، اور دیکھا کہ اور لوگوں نے بھی بنا لیے ہیں. فار ایگزامپل یونیورسٹی نے بھی سرکاری گھر بنانے شروع کر دیے، پروفیسران بھی کہتے ہیں ہم سرکاری گھر، سب اداروں نے واپڈا ہر کسی نے سرکاری گھر بنا لیے. یہ جو گھر ہیں یہ مفت آتے ہیں، یہ ٹیکس پیئر سے آتے ہیں نا، ہمیں کہتے ہیں ہم ٹیکس. بالکل ڈاکٹر صاحب آپ نے ٹھیک فرمایا کہ یہ جو بلا وجہ کے للے تللے ہیں نا یہ ختم ہونے چاہیے، اور جو افسران ہم دیکھتے ہیں کہ سرکاری استعمال کے علاوہ ذاتی استعمال کے لیے گاڑیاں گھروں میں کھڑی رکھتے ہیں اور ایک سے زائد گاڑیاں ان کے پاس ہوتی ہیں، یہ بھی اب سلسلہ ختم ہو جانا چاہیے سرکاری رہائشوں کا اور گاڑیوں کا، اور جو اب ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے وہ حقیقی معنوں میں اس پر لگنا چاہیے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا سر.